أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ بقرہ آیت نمبر 777 کا ترجمہ. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. بے شک کیا یہ لوگ نہیں جانتے کہ جو کچھ یہ چھپاتے اور جو کچھ ظاہر کرتے ہیں اللہ کو سب معلوم ہے. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. کیا یہ لوگ نہیں جانتے کہ جو کچھ یہ چھپاتے اور جو کچھ ظاہر کرتے ہیں اللہ کو سب معلوم ہے. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. کیا یہ لوگ نہیں جانتے کہ جو کچھ یہ چھپاتے اور جو کچھ ظاہر کرتے ہیں اللہ کو سب معلوم ہے. بے شک. جزاک اللہ. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم اهدني وارزقني وعافني وارحمني. آمين. اللهم إني أسألك علما نافئا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. آمين. بسم الله على ديني ونفسي وولدي وأهلي ومالي. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا دے. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ واہل بیتی اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 26/2/2017. اللہ اکبر.